आखिरकार टाइटैनिक के डूबने की वजह सामने आ ही गई। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कि टाइटैनिक जहाज़ किन वजूहात की बिना पर समंदर बोस हो गया था। साइंसदानों ने बिलाकर टाइटैनिक के बारे में छुपे हुए राजों से पर्दा उठा दिया है। टाइटैनिक जहाज़ को एक खौफनाक हादसा पेश आया। ये वाक़या 14 अप्रैल 1912 को रात 11:40 पर पेश आया और ठीक 3 घंटे बाद 15 अप्रैल 2:20 पर उस दौर का सबसे बड़ा दैवहैकल जहाज़ बहरा ओकियानूस की बर्फीली सतह के नीचे मुकम्मल तौर पर गायब हो गया। उस वक्त इस जहाज़ में 2240 से ज़ायद लोग सवार थे, जिनमें से 1500 इस पानी के कब्रिस्तान में उस जहाज़ के साथ दफन हो गए। इस खौफनाक और दिल दहला देने वाले वाक़या की वजह आज तक हमें ये बताई गई है कि टाइटैनिक जहाज़ एक आइसबर्ग से टकरा कर तबाह हो गया था, लेकिन साइंसदानों की ताज़ा तरीन डिस्कवरीज इस बात की नफ़ी करती हैं। इस वीडियो में हम आपको इस सच से आशना करवाएंगे जो कि 100 साल तक छुपा रहा। दोस्तों, अगर बात करें टाइटैनिक जहाज़ की बनावट की तो 882 फीट 9 इंच लंबा, 92 फुट चौड़ा, 175 फुट ऊंचा और 4 करोड़ 60 लाख 328 टन वज़न लेके जाने वाला टाइटैनिक एक लाजवाब जहाज़ था। लोग इस जहाज़ के अंदर मुख्तलिफ रास्तों से मीलों सफ़र करते, यहाँ तक कि इस अजीमुशान जहाज़ के इर्द गिर्द अपना रास्ता याद रखने के लिए इस जहाज़ के अफसरान को 2 हफ्ते लगे। टाइटैनिक में धुआं छोड़ने वाले 4 स्मोक स्टैक्स थी और हर एक का वजन 60 टन था और एक स्टैक की लंबाई 81.5 फीट थी। ये लंबाई मुसाफिरों को 100 टन धुएं से बचाने के लिए बहुत ज़रूरी थी। ये वाकई एक हैरानकुन बहरी जहाज़ था। सबसे हैरानकुन चीज़ इस जहाज़ को बनाने पर लगने वाली कीमत थी, जो कि 7 करोड़ 50 लाख अमरीकी डॉलर थी और यह कीमत 5 अरब 56 करोड़ 62 लाख 75 हज़ार इंडियन रुपए और पाकिस्तानी 12 अरब 33 करोड़ 8 लाख 49 हज़ार रुपयों के बराबर है। इस जहाज़ को बनाने के लिए हारलैंड एंड वुल्फ शिपयार्ड को 3000 आदमियों की मदद लेना पड़ी, जो कि हफ्ता में 6 दिन काम करते थे। तब भी इस जहाज़ को बनाने के लिए 2 साल 2 महीने लगे। ये एक मुश्किल और काफ़ी ख़तरनाक टास्क था। इस बात का अंदाज़ा इस बात से करें कि आप 20 मंजिला इमारत के ऊपर किसी हफाजती इंतज़ाम के बगैर काम करें तो कैसा महसूस करेंगे। लेकिन इन मज़दूरों को अपना घर चलाने के लिए पैसे की ज़रूरत थी। एक मज़दूर को एक हफ्ते के 2 पाउंड मिलते थे, जो कि इतनी ज़्यादा कीमत न थी। बदकिस्मती से 8 लोग इस बहरी जहाज़ को बनाने में जाँ बहक हुए और 246 ज़ख्मी हुए। लेकिन इस बात का यकीन करना वाकई मुश्किल है कि एक जहाज़ पर इतना ज़्यादा खर्चा आया हो और वो सिर्फ एक आइसबर्ग की वजह से डूब गया। लेकिन न्यू डिस्कवरीज हमें इस बात का यकीन करवाती हैं कि इसके डूबने की असल वजह बर्फ़ नहीं बल्कि आग थी। दोस्तों, जर्नलिस्ट सोनम मेलोनी, जो कि टाइटैनिक के बारे में 30 साल से रिसर्च कर रहे हैं, सोनम मेलोनी ने ही जहाज़ के सबसे निचली सतह, जो कि समंदर के पानी के अंदर होती है, उस पर एक 30 फुट लंबा स्याह धब्बा दरियाफ्त किया था। उसने ये स्याह धब्बा टाइटैनिक की रवानगी से पहले ली गई तस्वीर में देखा। उसके बाद उसने टाइटैनिक की तामीर के दौरान ली गई तस्वीर का जायज़ा लिया, जिसमें इस देवहैकल जहाज़ के पहले और आखिरी सफ़र की तैयारी को देखा जा सकता था। और सबसे अहम बात यह कि इसकी कंस्ट्रक्शन के दौरान एक मौका पर आग 3 हफ्तों के लिए जलती रही और किसी ने इस चीज़ को नोटिस नहीं किया। दोस्तों, मेटलर्जिकल एक्सपर्ट यानी धाती माहिरीन के मुताबिक जब मेटल को इतना ज़्यादा टेम्परेचर पर जलाया जाता है तो वो इसकी ताकत को 75% तक कमज़ोर कर देता है। इसी वजह से आइसबर्ग को इसके नीचे सुराख करने में कोई मुश्किल ना आई। अगर आग ना होती तो ये नामुमकिन था। लेकिन ये फैक्ट कि आइसबर्ग एग्जैक्टली इसी कमज़ोर सतह से टकराया जहाँ 3 हफ्ते आग जलती रही, एक नाकाबिले यकीन वजह है। अगर इस जहाज़ को बनाने वाली इंतज़ामिया को आग का पता था तो इन्होंने इस जहाज़ को क्यों इस जानलेवा सफ़र पर रवाना किया? इसका जवाब ये है कि अगर जहाज़ को बनाने वाली इंतज़ामिया जहाज़ को सफ़र पर न जाने देती तो ये जहाज़ के मालकान से एक किस्म की चोरी होती, क्योंकि उस वक्त पूरे मुल्क में कारकुन हड़ताल पर थे और टाइटैनिक को चलाने के लिए कोयला दरकार न था। लेकिन इस बहरी जहाज़ की टिकट बहुत पहले से फ़रोख्त हो चुकी थी और बाकी सारे बहरी जहाज़ों का सफ़र कैंसिल हो गया था और हर किसी की यही ख्वाहिश थी कि इंसानी दुनिया के सबसे बड़े बहरी जहाज़ में सफ़र करे। इसी वजह से टाइटैनिक के मालिकान ने जितना कोयला मार्केट में दस्तयाब था सारा ख़रीद लिया। इन वजूहात की बिना पर इस जहाज़ के पहले सफ़र को मनसूख करना मुमकिन न था। सच को छुपाने के लिए जहाज़ को इस तरह समंदर में उतारा गया कि आग के निशानात समुंदर की तरफ वाली साइड पर थे, ताकि मुसाफिर इस बात से नाआशना रहें। तो शुरू होता है टाइटैनिक का जानलेवा सफ़र।
ٹائٹینک کا اندرونی حصہ لندن کے رٹز ہوٹل کی طرز پر تعمیر کیا گیا تھا۔ اس کے اندرونی حصہ کو کانسی، برونز اور بہت سی خوبصورت پینٹنگ سے سجایا گیا تھا۔ فرسٹ کلاس مسافروں کے لیے جو سہولیات موجود تھیں ان میں یہ سب چیزیں شامل تھیں۔ مسافروں کے نہانے کے لیے گرم پانی والا سوئمنگ پول، ترکش باتھ، جم، اسکواش کورٹ، بیوٹی سیلون، خصوصی اخبار اور حتیٰ کہ فرسٹ کلاس مسافروں کو اپنے کتے بھی ساتھ رکھنے کی اجازت تھی۔ اس جہاز میں وائن کی 1500، بیئر کی 2000 بوتلیں اور 8000 سگار تھے، لیکن بدقسمتی سے اس جہاز میں ایک بھی دوربین نہ تھی۔ آپ کو یہ سن کر حیرانگی تو ہوگی کہ ہم نے دوربین کا ذکر کیوں کیا اور اس کی کیا اہمیت تھی، کیونکہ اگر اس جہاز میں دوربین ہوتی تو یہ شاید جہاز کو بچا لیتی۔ جی ہاں دوستو، اس وقت سونار سسٹم جس کی مدد سے ہم سمندر کے اندر موجود چیزوں کا پتہ کر سکتے ہیں، یہ اس وقت دریافت نہیں کیا گیا تھا۔ اس وجہ سے لوگ دوربین سے دور تک نظر رکھتے تھے، لیکن بدقسمتی سے اس جہاز میں جو دوربین موجود تھی وہ بھی ایک اسپیشل کمپارٹمنٹ کے اندر لاک تھی، اور اس تالے کی چابی صرف ڈیوڈ بلیئر کے پاس تھی، جس کو ٹائٹینک کے سفر شروع ہونے سے 1 منٹ پہلے تبدیل کر دیا گیا تھا۔ اس کو جہاز میں سوار ہونے کی اتنی جلدی تھی کہ وہ اپنے متبادل آفیسر کو چابیاں دینا بھول گیا۔ اس بدقسمت چیز کا انتظامیہ کو اس وقت پتہ چلا جب جہاز کو سمندر پر تیرتے 3 دن ہو گئے تھے۔ اس جہاز کے عملے کے پاس دوربین ہوتی تو وہ آئس برج کو بہت دور سے دیکھ سکتے تھے، اور اس کریش سے بچنے کے لیے ان کے پاس کافی ٹائم ہوتا۔ دوستو، اس جہاز کے ڈوبنے کی ایک اور وجہ سپیڈ لمٹ کو بھی قرار دیا جاتا ہے۔ شاید اگر جہاز سپیڈ لمٹ کی خلاف ورزی نہ کرتا تب بھی ٹائٹینک کو تباہ ہونے سے بچایا جا سکتا تھا۔ دراصل جہاز اپنے متعین وقت سے پیچھے تھا، اور یہ بات جہاز کی انتظامیہ اور مسافروں کے لیے ناقابل قبول تھی۔ اسی وجہ سے ٹائٹینک کی شہرت بھی خراب ہو سکتی تھی۔ اس وجہ سے جہاز کو جس سپیڈ سے چلنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا یہ اس سے کافی تیز چل رہا تھا۔ ایک اور مجرمانہ غفلت جو کہ لائف بوٹس کے ساتھ منسلک ہے۔ جی ہاں، جہاز میں موجود مسافروں کے لحاظ سے ٹائٹینک کو 60 لائف بوٹس کی ضرورت تھی، لیکن ٹائٹینک کے چیف ڈیزائنر الیگزینڈر کیرلائل نے ٹائٹینک کو صرف 48 لائف بوٹ کے ساتھ ڈیزائن کیا تھا، لیکن بعد میں لائف بوٹس کو 48 سے کم کر کے 20 تک محدود کر دیا تھا۔ اس کی وجہ جہاز کی خوبصورتی کو قرار دیا گیا تھا، کیونکہ اتنی زیادہ لائف بوٹس کے ساتھ جہاز کافی بڑا اوور لوڈڈ نظر آتا تھا۔ 20 لائف بوٹس جہاز میں موجود تمام مسافروں کے 1/3 حصہ کو بچانے کی صلاحیت رکھتی تھی۔ حیران کن طور پر اس وقت لائف بوٹس کی کم تعداد اس وقت کے قوانین کے مطابق لیگل تھی۔ اس وقت لائف بوٹس کو استعمال کرنے کی ڈرلز بھی کی جاتی تھی، لیکن ٹائٹینک کے مسافروں کو ایسی کوئی ڈرل نہیں کروائی گئی، اور جو ڈرل متعین تھی وہ بھی ٹائٹینک کے کیپٹن الیگزینڈر سمتھ نے منسوخ کروا دی تھی۔ عام جہازوں میں لائف بوٹس کو ایمرجنسی کے 10 منٹ بعد لانچ کر دیا جاتا ہے، لیکن ٹائٹینک کے کیپٹن نے 30 منٹ بعد لائف بوٹس کو لانچ کیا تھا۔ بہت سے لوگ کیپٹن سمتھ کو اس چیز کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں کہ اس نے لائف بوٹس کے پہلے بیچ کو آدھا خالی جانے دیا۔ پہلی کشتی میں 65 مسافروں کی کیپیسٹی تھی، جس میں صرف 27 مسافر سوار تھے۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس لائف بوٹ کو مکمل کیوں نہیں بھرا گیا؟ اس بات کا جواب یہ ہے کہ لوگ اس موت کے قبرستان کو چھوڑنے کے لیے بہت بیتاب تھے۔ جب ٹائٹینک ڈوب رہا تھا تو ٹائٹینک کے کریو نے کافی سگنلز بھیجے، لیکن کیلیفورنیا کے نزدیک تیرتی ہوئی کشتی نے ان ایمرجنسی سگنلز کو نظر انداز کر دیا۔ جب انویسٹیگیشن میں اس بات کا لوگوں کو علم ہوا تو اس کشتی کے مالک کو اپنی نوکری سے ہاتھ دھونا پڑے، لیکن ماڈرن ریسرچرز نے ان شخص کو بے گناہ ثابت کیا۔ دوستو، ٹائٹینک سے آنے والے سگنلز کو لوگوں نے ریفریکشن کے عمل کی وجہ سے بھی اگنور کیا ہوگا۔ جب ٹھنڈی ہوا کی لہریں گرم ہوا کی لہروں کے نیچے آتی ہے تو یہ تھرمل انورژن کی وجہ بنتے ہیں، اور اس کی وجہ سے روشنی ریفلیکٹ ہوتی ہے۔ جیسے صحرا میں آپ کو کہیں دور پانی نظر آتا ہو، لیکن جب آپ اس کے پاس پہنچتے ہیں تو وہ ایک دھوکہ ہوتا ہے۔ ہسٹورین ٹم ماؤٹن نے بھی اس چیز سے اتفاق کیا ہے کہ ریفریکشن کی وجہ سے کریو کو آئس برج نظر نہیں آیا۔ دوستو، مجرمانہ غفلت، حادثہ اور دوسرے واقعات جیسا کہ برف اور آگ جو بھی وجہ تھی، اس المناک واقعے میں ہزاروں لوگوں کی جانیں گئی، اور ابھی تک سائنٹسٹ اس کے بارے میں ریسرچ کر رہے ہیں۔ آپ ان میں سے کس چیز پر زیادہ متفق ہیں جو کہ ٹائٹینک کی ڈسٹرکشن کی وجہ بنی؟ ہمیں اپنے خیالات سے کمنٹ سیکشن میں آگاہ کریں۔ اگر ہم نے آپ کے ٹائٹینک کے بارے میں سوالات کو حل کر دیا ہے تو اس ویڈیو کو لازمی لائک کریں۔ اگر اس ویڈیو کے 1000 لائک آئے تو ہم آپ کو ایک اور انٹرسٹنگ ویڈیو سے انٹرٹین کریں گے۔